कर सके अपने बच्चों के साथ, जिस तरह होता था माजी में। उन तमाम चीज़ों को करने की ज़रूरत है, वो किया जाएगा। एक बार होमवर्क हो जाए, उसकी तमाम तफसीलात में शेयर करूँगा। स्प्रे का काम शुरू कर दें। पानी सीवरेज और कचरे का है, कराची के लोगों को आपसे बड़ी उम्मीदें हैं, क्या कराची वाले ये उम्मीद रखें कि उनके घर के बाहर से कचरा भी उठेगा, घर में पानी भी आएगा और सीवरेज का मसला भी हल होगा? अच्छा, जो बड़े लोग तनकीद जो करते हैं वो ये कहते हैं जी बल्दियाती जो इदारे हैं वो एम्पावर्ड नहीं हैं। ये जो आपने सफाई की बात की, ये सफाई बल्दियाती इदारों का काम है, डीएमसी यानी कि निचली सतह पर ये काम किया जाता है। कराची शहर के अंदर 4 ज़िले थे जो कि सॉलिड वेस्ट के पास थे, और 2 ज़िले थे जो कि मुताल्लिका डीएमसीज़ के पास थी, सेंट्रल और कोरंगी। आप उन 4 ज़िलों का उन 2 ज़िलों से मवाजना कर सकते हैं कि ईस्ट में, साउथ में, मलीर में, वेस्ट में आपको इन 2 डिस्ट्रिक्ट के मुकाबले में सिचुएशन बेहतर नज़र आती है। इन दोनों ज़िलों ने फिर फैसला किया कि सॉलिड वेस्ट की खिदमत इन ज़िलों के लिए भी हासिल की जाए। उसका एक टेंडरिंग का प्रोसेस स्टार्ट हुआ, वो टेंडरिंग कंप्लीट हो चुकी है, कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हो चुका है, साइनिंग हो चुकी है। गालिबन अगस्त के आखिर में कोरंगी के 2 जोन्स के अंदर और सेंट्रल के 1 जोन नाज़माबाद के अंदर वो सॉलिड वेस्ट के इदारे काम शुरू कर देंगे, तो आपको एक डिफरेंस ज़रूर नज़र आएगा। अब मैं आपके सामने चाहता तो मैं कहता यार मेरा इख्तियार नहीं है इसके ऊपर, मैं इसके ऊपर बात नहीं करूँगा, शहर हमारा है, ये इस शहर में डिलीवर करना है। तो मैंने कल एमडी सॉलिड वेस्ट के साथ पहली मीटिंग की और मैंने इस बात पे जोर दिया कि हमें मेक श्योर करना है कि कोरंगी और सेंट्रल के डिस्ट्रिक्ट्स में इस महीने के आखिर में इन जोन्स के अंदर काम का प्रोसेस स्टार्ट हो जाए। और इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि जो आपके सामने ऐलान कर रहा हूँ कि इस महीने के आखिर में वो चीज़ स्टार्ट होनी है, इंशाल्लाह हद्दुल इम्कान कोशिश की जाएगी काम स्टार्ट हो, वो लोगों को नज़र आएगा। सिमिलरली पानी का जो मसला है वो एक बहुत बड़ा मसला है। मैं आज आपको कह दूं कि मैं आ गया हूँ, पानी का मसला हल हो जाएगा, मैं ऐसी कोई बात आपके सामने नहीं करूँगा। आपको पता है कि आपको शॉर्टफॉल है, जो पानी आपको मिलता है आपकी कैपेसिटी नहीं है। सेवरेज एक ऐसी चीज़ है जिसको इमीडिएटली मैं समझता हूँ वाटर एंड सेवरेज बोर्ड रिजॉल्व कर सकता है। मेरे अंडर वो डिपार्टमेंट नहीं आता, लेकिन मेरे शहर का इदारा है, वो हमारा इदारा है, वो उनके साथ बैठेंगे, बात करेंगे और इंशाल्लाह उनके अफसरान को मोबिलाइज करके जो सेवरेज के मसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश करेंगे। और जो पानी की आपने बात की, पानी में लॉन्ग टर्म चीज़ों के ऊपर तो काम हो रहा है कि किस तरीके से कराची को जो ओवरऑल पानी की सप्लाई है उसको हम बढ़ा सकें। बट एट द सेम टाइम मैं समझता हूँ इमीडिएट एक चीज़ है जिसके अंदर मुझे मीडिया की मदद चाहिए होगी कि हम लोगों की जहन साजी करें कि शहर के अंदर कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर 7 दिन 24 घंटे पानी आता है, और कुछ एरियाज बदकिस्मत ऐसे हैं जहाँ पर महीनों महीनों पानी नहीं आता। तो अगर थोड़ा सा हम लोग चीज़ों को रैशनलाइज करें, मेरे घर में भी नहीं आता, एक तो एक बार उनको रैशनलाइज कर लिया जाए तो मैं समझता हूँ चीज़ों को बेहतर किया जा सकता है। मैं आपको इस बात की यकीन दहानी कराता हूँ कि कराची के इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए जिस डिपार्टमेंट के साथ भी बैठना पड़ा, उन डिपार्टमेंट के साथ बैठा जाएगा एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन के साथ और मामलात को हल करने की कोशिश की जाएगी। के बाद आप दूसरे एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो कि सियासी कह सकते हैं जिनके पास पावर है, इख्तियारात की अगर हम बात करें तो आप एज एडमिनिस्ट्रेटर कराची सिर्फ केएमसी को देखते हैं, बाकी इदारों को नहीं देखते। तो आप ये समझते हैं कि इख्तियारात का ना होना आपके काम में कभी रुकावट डालेगा? जो बातें आप बता रहे हैं कि आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के पास भी जाएंगे, वाटर बोर्ड के पास भी जाएंगे, तो आपको लगता है कि इख्तियारात होना ज़रूरी है या बगैर इख्तियारात के भी आप काम चला लेंगे? मैं समझता हूँ कराची का मेयर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, एक बहुत बड़ी पोजीशन है, बहुत ही रिस्पेक्टेबल पोजीशन है। कराची का मेयर जो है उसके पास तमाम इख्तियारात होते हैं, इख्तियारात को इस्तेमाल करने की बात है, नीयत की बात है। मैं कोई किसी के ऊपर माजी की बात नहीं करूँगा, किसी के ऊपर तनकीद नहीं करूँगा। मैं तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ आ रहा हूँ, इस उम्मीद के साथ कि हम सब मिलकर काम करेंगे और जहाँ जहाँ मसाइल को हल करने के लिए जिस इदारे के साथ भी बैठना पड़ा, जिस इदारे के साथ भी इंशाल्लाह बैठा जाएगा। आमदनी एक ऐसा मामला है, एक आतिफ बाद में कर लेंगे। जी जी, आमदनी एक ऐसा मामला है जो कि केएमसी के लिए हमेशा एक प्रॉब्लम रहा है। आप समझते हैं कि जो टैक्स कलेक्शन बल्दिया उस्मा कराची करती है, आप उसको कुछ बेहतर बना पाएंगे? मेरे ख्याल में अगर इसी जहाँ बैठे हुए हैं या लोगों से बात की जाएगी कितने लोगों ने म्यूनसिपल टैक्स अदा किया, तो मेरे ख्याल में बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो कहेंगे हाँ हमने टैक्स अदा किया।
کبھی بھی ہم نے ریکوری کی بات نہیں کی، اور ریکوری جو ہے اس کے اوپر کوئی اختیار کا ایشو نہیں ہے۔ قانون آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ وہ میونسپل ٹیکس ریکور کر سکتے ہیں، اور ماضی میں اسی کے ایم سی نے وہ ٹیکس اکٹھا کیا ہے۔ اگر آپ ماضی کے دستاویزات اٹھا کے دیکھیں کہ جو ٹیکس کلیکشن ٹارگٹ تھا اور جو ایکچوئل کلیکشن ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو ایک ایشو ہے جس کو میں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے، انشاءاللہ اس کو ریزالو کرنے کے لیے پوری کوشش یہ ہے کہ میں نے کے ایم سی کی ٹیم کو کہا ہے کہ جب تک ہم فائنینشلی اس ادارے کو اپنے پیروں پر نہیں کھڑا کریں گے، جب تک اس کی اپنی ریسورسز نہیں ہوں گی، تب تک میں سمجھتا ہوں کوئی سسٹینیبل سولوشن نہیں آ سکتا۔ جی یہ کر کے چلیں آپ کر بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ٹوٹل 33% آف دا سٹی کا اختیار ہے، 37% اگر آپ اپنی فل کیپیسٹی میں بھی جاتے ہیں تو باقی ریمیننگ 67% ہے وہ وفاقی آلموسٹ ادارے ہیں۔ آپ لوگوں کی جو کانفلکٹس ہیں ود دا فیڈرل گورنمنٹ، آپ کیسے اس کو ٹیک ڈاؤن کریں گے؟ کیونکہ 7.1% از ڈی ایچ این سی بی سی اور اس طرح باقی دیگر ادارے ہیں۔ اگر آپ اپنی فل کیپیسٹی میں بھی جاتے ہیں تو آپ اس کو کس طرح سے کریں گے؟ دوسرا میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے خود کہا کہ اگر ادارے کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ادارے نہیں چلتے۔ ادارے چلانے کے لیے نیڈ ٹو ہیو ریکوری، ریکوری کے لیے نیڈ ٹو ہیو انسٹیٹیوشن۔ ڈی ایم سیز آپ لوگوں نے خود جو ہے وہ ڈائیورٹ کر دی، کسی اور کو دے دی۔ ڈی ایم سی سندھ گورنمنٹ کے اندر رہتے ہوئے لیکن اس کو آپ نے کے ایم سی سے ہٹا دیا، پھر لوکل ٹیکسز ہٹا دیا، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی آپ کے پاس نہیں ہے، واٹر بورڈ آپ کے پاس نہیں ہے۔ کیا ہم یہ سمجھیں کہ آپ کو چونکہ بلاول بھٹو زرداری نے لگایا تو آپ جو کسی سے ریکویسٹ بھی کریں گے اس کو ایز اے آرڈر سمجھا جائے گا دیگر اداروں میں؟ اچھا، ہم ہمیشہ یہ کیوں بات کرتے ہیں یہ چیز نہیں ہے، جو چیز ہے اس کا ہم نے کیا کیا؟ ہمارے پاس پارکس ہے، ہم نے پارکس کے ساتھ کیا کیا؟ ہمارے پاس میونسپل ٹیکسز ہیں، ہم نے اس کے اوپر کیا کیا؟ ہمارے پاس فائر ڈپارٹمنٹ ہے، ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ تو میں ان چیزوں پہ نہیں جانا چاہتا، ہمیں فارورڈ لکنگ ہونا چاہیے، ہمیں سولوشن اورینٹڈ ہونا چاہیے، اور اس لیے میں فوکس اس چیز کے اوپر کر رہا ہوں۔ میں کسی کے اوپر تنقید نہیں کروں گا، میں لوگوں کی مدد مانگ رہا ہوں، لوگوں کی کوآپریشن مانگ رہا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ مل کر ہم سب اپنے شہر کی خدمت کریں گے۔ جس شہر کے اوپر ہم پرائڈ لیتے ہیں کہ ہمارا شہر ہے، تو ہم مل کر کام کریں گے انشاءاللہ۔ اگر مجھے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بھی ان معاملات کو حل کرنے کے لیے بیٹھنا پڑا، مجھے اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب کا شہر ہے، تو اگر فیڈرل گورنمنٹ اپنا کردار ادا کرے گی، پازیٹیو طریقے سے کرے گی، تو بالکل بیٹھا جا سکتا ہے۔ کل میری ملاقات ہوئی تھی اوتھ ٹیکنگ سیریمنی میں وزراء کی گورنر صاحب سے، اور گورنر صاحب نے بھی اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو فیڈرل گورنمنٹ کو آپ کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے وہ سپورٹ کی جائے گی، کراچی کے معاملات کو حل کرنے کے لیے آپ کو نکلنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ اس جذبے کے ساتھ میدان میں آ رہے ہیں، اور کانفیڈنٹ ہوں انشاءاللہ کہ جو کچھ بھی کر سکے انشاءاللہ شہر کی بہتری کے لیے وہ کیا جائے گا۔ لاسٹ کوشچن کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ پانی ہے۔ پانی کھلے عام شکیل مہر جیسے لوگ پانی چوری کرتے ہیں، لاکھوں گیلن پانی روزانہ فیکٹریوں کو بیچا جاتا ہے۔ ان علاقوں میں پانی نہیں آتا لیکن فیکٹریوں کو بیچا جاتا ہے۔ پچھلے دنوں میں ہم نے خبر چلائی تھی شکیل مہر مشہور کراچی کا پانی چور آدمی دنیا جانتی ہے۔ دوسرا سوال یہ کہ چھپ چھپا کے آج بھی شادی بیاہ کی تقریبات شہر میں جاری ہیں۔ کل بھی ہم نے ایک خبر چلائی گلستان جوہر کے اندر سوسائٹی کے اندر گھر کے اندر شادیاں ہو رہی ہیں، ان کے لیے کیوں کاروائیاں نہیں ہو رہی ہیں؟ مارکیٹیں تو بند ہیں، شادی ہال بند ہیں، پھر گھروں میں اگر 200-300 لوگ آئیں گے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ مارکیٹ اس سے کھول دی۔ اچھا، میں شکیل مہر صاحب کو جانتا نہیں ہوں، تو اس لیے میں اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا، لیکن اگر کوئی شخص بھی پانی کو چوری کر رہا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے۔ وزیر بلدیات نے اس حوالے سے کچھ اقدامات اٹھائے اور انشاءاللہ ان چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ جہاں تک آپ نے شادی بیاہ کی تقاریب کی بات کی، لیکن میں ہمیشہ ایک چیز کہتا ہوں کہ ریاست کے دو ستون ہیں، عوام اور حکومت۔ اگر عوام حکومت کی پالیسیز کو فالو نہیں کرے گی تو پھر اس کو امپلیمنٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ جو لوگ وہ شادی بیاہ کی سماجی تقاریب آج بھی چھپ چھپ کے کر رہے ہیں، 100 لوگوں 150 لوگوں 200 لوگ، وہ درست کام نہیں کر رہے، وہ غلط چیز کر رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں ہم سب کو بحیثیت معاشرہ ان تمام چیزوں کو ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے۔ جب کارروائی ہم کرتے ہیں کچھ لوگوں کے خلاف تو اگین میڈیا ہی دکھاتا ہے، کہتے ہیں جی فلاں کے ساتھ زیادتی ہو گئی، فلاں کے ساتھ زیادتی ہو گئی۔ تو ہمیں تھوڑا سا، میں سمجھتا ہوں جہاں ہم حکومت سے مانگتے ہیں کہ ہاں یار حکومت کو یہ چیز کرنے کی ضرورت ہے، اسی طریقے سے ہمیں اپنے آپ سے بھی پوچھنا چاہیے کہ ہم اپنے شہر کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، اپنے ملک کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔